حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب قرآن کریم کی آیت کریمہ نازل ہوئی، کون سی؟ افمن ھذا الحدیث تعجبون وتضحکون ولا تبکون، آیت کریمہ کا ترجمہ یہ ہے، کیا تم ایسے خوف کی باتیں سن کر بھی، کیا تم ایسے ڈر کی باتیں سن کر بھی، کیا تم ایسے ادب کی باتیں سن کر بھی اس کلام الہی سے، قرآن سے تعجب کرتے ہو؟ وتضحکون، اور تم ہنستے رہتے ہو؟ ولا تبکون، اور تمہیں کبھی رونا نہیں آتا ہے؟ جب صحابہ کرام نے یہ آیت کریمہ سنی ہے تو صحابہ کرام اتنا روئے کہ ان کی آنکھوں سے آنسو کے قطرے نکل کر گال پر آنے لگے۔ سرکار مدینہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو روتے ہوئے دیکھ لیا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی رونے لگے، آپ کی آنکھوں سے بھی آنسو کے قطرے جاری ہو گئے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے روتے فرمایا کہ وہ آدمی جہنم میں نہیں جائے گا جو اللہ کے خوف کی وجہ سے رویا ہو، جو اللہ کے ڈر کی وجہ سے رویا ہو، جو اللہ کے عذاب کی وجہ سے رویا ہو، اور وہ آدمی جنت میں نہیں جا سکتا ہے جو گناہ کر کے اکڑنے والا ہو، جو گناہ کر کے فخر کرنے والا ہو، جو گناہ کر کے تکبر کرنے والا ہو، گھمنڈ کرنے والا ہو۔ اللہ ہم سب کو رونے والا بنا دے۔ ایک بات تو فائنل